बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। वेलकम बैक जी। और हम लोगों ने तर्जुमतुल कुरान 10th क्लास शुरू किए हुए हैं। ये उस सिलसिले का चौथा लेक्चर है, चौथी सूरत मुबारक तरतीब में, जिनका नाम है सूरह हूद। ये हज़रत हूद अलैहिस्सलाम से जो है वो रिलेटेड है उनका नाम। और चलते हैं किताब के अंदर। हमेशा की तरह एक दफ़ा चेक कर लूँ कि वीडियो बन रही है या नहीं, बड़ी दफ़ात हो चुका है। सूरह हूद, सूरह यूनुस के बाद अगली सूरत है, 11वीं सूरत है, और ये 11वें पारे से शुरू हो रही है। इसका आगाज़ भी हरूफ मुक़त्तआत यानी अलिफ लाम रा से हो रहा है। आपको पता है कि इनका मैनी सिर्फ अल्लाह तबारक व तआला या अल्लाह तबारक व तआला के रसूल ही जानते हैं। ये मक्की सूरत है, इसमें 10 रुकू हैं और 123 आयत है। चूँकि इनका नाम इस में हज़रत हूद अलैहिस्सलाम का जिक्र है, इसलिए जो कि कौम आद पर नबी बना कर भेजेंगे, इसलिए फिर इस सूरह मुबारक का नाम भी सूरह हूद है। चलते हैं ज़रा इसकी एक्सरसाइज पहले करते हैं। और मेरा ख्याल है इस सूरह मुबारक की भी आयात जो है वो पेपर के लिए तैयार तर्जमा नहीं आएगा, नहीं करनी। और इसके जो अल्फाज में नहीं है वो भी नहीं दिए हुए। इसके भी सिर्फ MCQs दिए हुए हैं, शॉर्ट क्वेश्चन दिए हुए हैं और एक लॉन्ग दिए हुए हैं। अपने तौर पर ज़रूर पढ़ना है। ये बड़ी शानदार जो है ना हुकूमत पाकिस्तान का ये काम हुआ है कि पूरे कुरान पाक 4 हिस्सों में उन्होंने डिवाइड करके आपको तर्जुमे समेत पढ़ा दी है। शानदार तरीका, 9वीं 10वीं 11वीं 12वीं, इसको मुकम्मल अपने तौर पर ज़रूर पढ़ें। चाहे पेपर में से आयात का तर्जमा आना है या नहीं आना, आप अपने तौर पर ज़रूर पढ़ें। इसको समझ आएगी तो फिर आगे अमल होगा, तो फिर फ़ायदा होगा। सूरह हूद के आगाज़ में नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बयान करता सिफ़ात कौन सी हैं? बशीर और नज़ीर, बशारत देने वाला और डराने वाला बनाकर भेजे गए हैं। कौम समूद पर जो अजाब नाज़िल हुआ था वो एक इंतहाई खौफनाक चीख थी जिसने सबको तहबाला कर दिया। बहुत ही खौफनाक आवाज़ थी। हज़रत सालेह अलैहिस्सलाम की कौम का नाम कौम समूद था। हज़रत नूह अलैहिस्सलाम ने अहले ईमान को अज़ाब इलाही से बचाने के लिए क्या तदबीर इख्तियार की? उन्होंने एक बहुत बड़ी कश्ती बनाई थी। 2 बेटों की खुशखबरी सुनाई गई है हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को, और इसमें अंदर किताब के अंदर मिस्टेक है। ये 2 बेटे हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलाम और हज़रत इसहाक अलैहिस्सलाम थे, लेकिन किताब के अंदर ये मिस्टेक हुई हुई है। मैं आपको बाद में ये ठीक करा देता हूँ। यहाँ पर जिक्र है हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम और हज़रत इसहाक अलैहिस्सलाम को, जो कि दुरुस्त नहीं है। हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम जो है वो तो आगे बेटे थे हज़रत इसहाक अलैहिस्सलाम के। इसलिए इसको आप लोगों ने ठीक कर देना है। ये यहाँ मिस्टेक है। हज़रत इसहाक अलैहिस्सलाम और हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम, हज़रत याकूब जो है वो तो हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के पोते थे, बल्कि यहाँ पर हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलाम है जो बड़े बेटे थे। हज़रत इसहाक अलैहिस्सलाम जो है उनके बाद पैदा हुए। तो ये आप दुरुस्त कर लें इसमें। अगला जनाब, अब शुरू करते हैं शॉर्ट क्वेश्चन। सूरह हूद की फजीलत के बारे में एक हदीस मुबारक का तर्जमा लिखें, पेज नंबर 78। ये भी वही 3 सूरतों में शामिल है जो अलिफ लाम रा से होती हैं शुरू। पेज नंबर जी है जी, नहीं, ये है। हज़रत अब्दुल्ला बिन उमरू रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से रवायत है कि एक शख्स रसूलुल्लाह ख़ातमुन नबिय्यीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आया और अर्ज़ किया, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मुझे कुरान मजीद पढ़ा दीजिए। आपने फरमाया कि इन 3 सूरतों को पढ़ो जिनके शुरू में अलिफ लाम रा आता है। मैंने हमेशा कहा हवाला लाजमी दिया करें, सुनने इब्न दाऊद अबी दाऊद और 1399 हदीस मुबारक। ये सूरत भी अलिफ लाम रा से शुरू होती है। जो उससे पिछली सूरत है सूरह यूनुस, वो भी अलिफ लाम रा से शुरू होती है। अगला सवाल है जी, सूरह हूद के कितने रुकू हैं और कितनी आयात हैं? बिल्कुल इसके शुरू में पहली लाइन यहाँ से शुरू करेंगे जनाब। सूरह हूद में, इसमें नहीं, आप नाम लिखें बाकायदा। सूरह हूद में 10 रुकू हैं और 123 आयात हैं, 123। ये इसका जवाब आएगा। मज़ीद बताना ज़रूरत नहीं, बताना थोड़ा सा तो बता दें कि ये मक्की सूरत है। MCQ भी आ सकता है, या ये पूरा जवाब दे दें। सूरत मक्की सूरत है, इसमें 10 रुकू और 123 आयात है, 123। बस ये बेहतर है, पूरा यहाँ से स्टार्ट कर दें जो मैंने हाईलाइट कर दी है। तीसरा शॉर्ट क्वेश्चन, सूरह हूद में बयान किए गए 2 अहकामात लिखें। 2 अहकामात हैं जी,
یہ ہیں جی دو احکام لکھیں پیج 78. سابقہ انبیاء کرام میں سے مختلف انبیاء کرام کا تذکرہ کر کے اہل مکہ کو اب یہ احکامات ہیں. سابقہ اطاعت گزار امتوں کے اچھے انجام کی طرف متوجہ کر کے ان کی پیروی کرنے کی ترغیب دی گئی ہے. دوسری بات یہ کہ ترغیب دی گئی ہے کہ آپ اچھے لوگوں کی پیروی کریں، اچھے امتوں کی پیروی کریں. اس کے بعد اطاعت گزار بننے کے لیے ایمان لانے اور نیک عمل کرنے کا معیار قرار دیا گیا ہے. انبیاء کرام کے تذکرے کے بعد ان کے مشترکہ جو نکات ہیں یعنی توحید، رسالت، آخرت پر ایمان کی بار بار تلقین کی گئی ہے. یہاں تک کرنے یعنی اوپر آپ اپنے پاس سے بتائیں گے کہ سابقہ انبیاء کرام کا تذکرہ کرتے ہوئے اہل مکہ کو یہاں سے آپ شروع کریں گے. سابقہ اطاعت گزار امتوں کے اچھے انجام کی طرف متوجہ کی گئی، یہاں سے لے کر بار بار تلقین کی گئی ہے. اس کو میں مٹا دیتا ہوں تاکہ کلیئر ہوتا رہے. چوتھا شارٹ کوسچن ہے سورہ ہود کا مرکزی موضوع لکھیں. یہ جی سورہ ہود کا مرکزی موضوع عقائد اسلام کا بیان ہے جن کو مختلف تاریخی حقائق یعنی انبیاء کرام کا تذکرہ کیا گیا، ان کی امتوں کا تذکرہ کیا گیا اور عقلی اصولوں سے واضح کر دیا گیا ہے. پورا جملہ بتانا ہے آپ نے. اور آخری شارٹ کوسچن ہے کہ سورہ ہود کی جو آیت نمبر 24 ہے اس میں مومن اور کافر کو کس مثال سے واضح کی گیا ہے. یہ جناب بڑا ہی زبردست کنسیپچل سوال ہے. اس کا جواب جو ہے نا وہ پیج نمبر 79 پہ بھی ہے اور پیج نمبر 82 پہ بھی ہے. پیج 82 تو سورہ یاد رکھیں یہ سورہ مبارکہ نمبر 24 ہے. پیج 82 اگر نکالا جائے یہ جناب پیج 81 ہے اور یہ آیت مبارکہ نمبر 24 ہے. یہ یہاں سے سٹارٹ ہو رہی ہے شارٹ نمبر 5. میں آپ کو ویسے بتا رہا ہوں، صبر کریں، جلدی نہ کریں. پہلے میں بتا رہا ہوں کہ یہ کہاں پر آیت ہے، اس کا ترجمہ کیا ہے، پھر ان کو اپنے الفاظ میں آپ کو میں بتا دیتا ہوں. دونوں فریقوں کی مثال ایسے ہے جیسے ایک اندھا اور بہرا اور دوسرا فریق جو ہے وہ دیکھنے اور سننے والا ہے. کیا یہ دونوں برابر ہو سکتے ہیں؟ تو کیا تم نصیحت حاصل نہیں کرتے؟ تو اصل میں جناب یہاں پر اہل ایمان اور کفار کا تذکرہ کرتے ہوئے ان کو دو مختلف گروہوں میں ڈیوائیڈ کر دیا گیا اور بتایا گیا کہ دونوں ایک جیسے نہیں ہو سکتے. کیا آنکھیں والا اور بغیر آنکھوں والے ایک جیسے ہو سکتے ہیں؟ نبینا بالکل نہیں ہو سکتے. تو اس کو اب ذرا اپنے الفاظ میں کتاب کے اندر پیج نمبر 79 پہ بھی لکھا ہوا ہے. میں آپ کو پیج نمبر اس کا 79 بھی دکھا دیتا ہوں. یہ پیج 82 ہے ہمارے پاس. اس کے بعد جناب پیج نمبر 81 آ گیا، پیج نمبر 80 ہے اور یہ جی پیج نمبر 79. یہ ہے جی، یہ اس کا اصل جواب ہے. اس صورت میں حق کو نہ ماننے والوں کی مثال اس طرح بیان کی گئی ہے جیسے اندھا بہرا ہو. حق کو قبول کرنے والوں کی مثال اس طرح ہے جیسے وہ دیکھنے اور سننے والے ہوں. اور جس طرح اندھا اور بہرا نہ دیکھ سکتا ہے نہ سن سکتا ہے، اس طرح مومن جو کافر ہے وہ بھی بالکل بہرا ہے اور یہ دونوں آپس میں برابر نہیں ہو سکتے. اسی طرح مومن اور کافر اس دنیا میں اور آخرت میں برابر نہیں ہو سکتے. مومن کا ٹھکانہ جنت اور کافر کا ٹھکانہ دوزخ ہے. اللہم اجرنی من النار. یہ جس کا جواب شارٹ کوسچن نمبر 5. اب رہ گیا جی پیچھے اس کا لانگ، جو کہ ہمیشہ کی طرح ہر سوال کا لانگ ہے ایک ہی، کہ آج اس میں تھوڑا سا ڈیٹیل نہیں بتانی، صرف انبیاء کرام کا ذکر کر کے ان کی اقوام کے جو حال احوال ہیں وہ تحریر کرنے ہیں. پیج نمبر 78 79 ہے. میں آپ کو بتاتا ہوں اس کو کرنا کس طرح. یہاں سے سٹارٹ کریں گے پیج 78. یہاں سے انبیاء کرام، میں نے اس کا کلر آلریڈی چینج کیے ہوئے، یہاں سے آپ سٹارٹ کریں گے. انبیاء کرام علیہ السلام کے تذکرے کے ضمن میں دعوت انبیاء اسلام کے مشترکہ نکات. یہاں سے کرتے کرتے ایک پیراگراف یہ بن جائے گا، یعنی اس میں آپ بتائیں گے جی کہ مختلف انبیاء کرام کا تذکرہ کیا گیا، ہیڈنگ بن جائے گا. اس کے بعد اگلا ہیڈنگ بنے گا حضور علیہ السلام کی قوم اور حضور علیہ السلام اور ان کی قوم کا تذکرہ، یہ ہیڈنگ بن جائے گا. اس میں وہ کشتی کا ذکر آ جانا ہے. پھر
اس میں وہ بات آ جائے گی کہ مومن اور کافر برابر نہیں ہو سکتے، یہ ہیڈنگ آپ دے دیں۔ پھر ہیڈنگ بن جائے گا چوتھا حضرت ہود علیہ السلام اور ان کی قوم کا تذکرہ، جو قوم عاد تھی۔ پھر اونٹنی والے حضرت صالح علیہ السلام اور ان کی قوم سمود کا تذکرہ، یہ ہیڈنگ آ جائے گا۔ پھر حضرت ابراہیم علیہ السلام اور حضرت لوط علیہ السلام کا تذکرہ آ جائے گا، اور آخر میں حضرت شعیب علیہ السلام سیکنڈ لاسٹ اور ان کی قوم جو اہل مدین تھے ان کا تذکرہ آ جائے گا، اور آخر میں حضرت موسیٰ علیہ السلام اور پھر حق کو نہ ماننے والے فرعون کا تذکرہ آ جائے گا، سمندر میں ڈوب کر ہلاک ہو گئے یہاں تک۔ تو ایک ہیڈنگ یہ بن گیا حضرت شعیب علیہ السلام، دو حضرت ابراہیم علیہ السلام اور حضرت لوط علیہ السلام ہو گئے ہیڈنگ، حضرت صالح علیہ السلام کا ہیڈنگ بن گیا، حضرت ہود علیہ السلام کا بن گیا مومن اور کافر اکٹھے برابر نہیں ہو سکتے، یہ ہیڈنگ بن گیا یہاں پر۔ اور اس کے بعد نور علیہ السلام کا ہیڈنگ بن گیا، اور ایک جنرل ہیڈنگ بن گیا کہ انبیاء کرام کے واقعات بیان کر کے توحید، رسالت اور آخرت پر ایمان کی بار بار تلقین کی گئی ہے، اور یہ بھی کہا گیا کہ اگر راستے میں رکاوٹیں کھڑی بھی کر دی جائیں تو پھر بھی جناب کچھ آپ کا وہ نہیں بگاڑ سکتے، کیونکہ انبیاء کرام اور ان کے جو امتی ہیں وہ حق پر ہیں، حق والوں کا کوئی نہیں بگاڑ سکتا۔ بس دعوت و بستر انبیاء سے کہا گیا کہ آپ اپنی دعوت دیتے رہیں، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو بھی یہ ارشاد فرمایا گیا۔ تو یہ تو جناب دو مکمل ہو گئے، اور انشاءاللہ اس کے بعد سیکنڈ ایئر کے دو کر کے باری باری، آپ کو پتہ ہے میں کر رہا ہوں، دو سیکنڈ ایئر کے، دو ٹینتھ کے، تاکہ دونوں کا کام چلتا رہے۔ اس کے بعد پھر ملاقات ہوگی چند دنوں کے بعد اگلی سورہ مبارکہ کے ساتھ۔ اپنا خیال رکھیے، اللہ حافظ و ناصر، پاکستان زندہ باد۔